अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक और आपके साथ मैं हूं मदीहा मसूद। नाजरीन, पाकिस्तानी अदालतों में लाखों मुकदमात ज़ेरे इल्तिवा हैं। साइलिन इंसाफ के लिए सालों दरबदर एक अदालत से दूसरी अदालत के चक्कर लगाने पर मजबूर हो जाते हैं। ऐसी मिसालें भी हैं जहां पर मुकदमात का इंसाफ के लिए नस्लों तक का इंतजार करना पड़ गया। कहीं पर आपने ये सुना होगा, ये मिसाल भी है कि मुर्गी चोरी के पीछे एक शख्स ने कई साल जेल में काटे और फिर कई अफराद ऐसे भी हैं जेलों में जो बेगुनाही में ही कैद काटने पर मजबूर हैं। तो सवाल ये भी है कि माजी में भी बहुत सारे लोगों ने साबिक चीफ जस्टिस से ये उम्मीदें लगाई थी कि इंसाफ की बर वक्त जो फराहमी है उसको यकीनी बनाया जाएगा और कई शिकवे भी हमें देखने को मिले थे। अब मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा साहब ने ये तवील अरसे से ज़ेर इल्तिवा मुकदमात को जल्द निपटाने का हुक्म जारी कर दिया है। और आपको याद होगा कि मौजूदा हुकूमत के मैनिफेस्टो में भी ये चीज़ शामिल थी कि बर वक्त इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। अब सवाल ये है कि सिस्टम तो कई सालों से मौजूद है, मुकदमात भी बनते हैं, उनकी सुनवाई भी होती है, लेकिन इंसाफ फौरी क्यों नहीं मिलता है? हर्डल्स क्या है? प्रोग्राम में इन डिटेल बात करेंगे। दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि बदहवास भारत ने 10,000 फौजी मजीद कश्मीर भिजवा दिए हैं। हुर्रियत क़यादत के खिलाफ एक तरफ क्रैकडाउन जारी है तो गिरफ्तारियां भी हो रही हैं और कश्मीर में दफ़ा 144 का नफाज भी देखने को मिल रहा है। कश्मीरी तलबा पर भी ज़मीन तंग कर दी गई है, ज़बरदस्ती तशद्दुद करके मार कुटाई करके उनसे पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगवाए जा रहे हैं। सवाल यहाँ पर ये उभरता है कि बरसों से हम देख रहे हैं कश्मीर पर जुल्म के इसी तरह से पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, मुसलमानों की जिंदगियां वहाँ पर खतरे में हैं, लेकिन अक़वाम आलम खामोश क्यों है? क्यों स्टैम्प किया जा रहा है कि कश्मीरी ही दहशतगर्द हैं? तो आइए बढ़ते हैं अपने मेहमानों की जानिब। सबसे पहले लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ इरशाद अहमद आरिफ साहब, देन वी हैव शाइक उस्मानी, लॉ एक्सपर्ट हैं, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। देन कामरान मुर्तज़ा, एक्स प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, एंड इज़हारुल हक साहब विद अस ऑल्सो। तो आइए सबसे पहले अपने मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं क्वेश्चन करना चाहूँगी शाइक उस्मानी साहब से। शाइक साहब, थैंक यू सो मच, आपने प्रोग्राम के लिए हमें वक्त दिया है। बताइएगा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तो पुरआज़्म दिखाई देते हैं कि अब इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। आप इस सिस्टम को देख रहे हैं, सिस्टम में आखिर क्या हर्डल्स हैं? कौन लोग जिम्मेदार हैं जो इंसाफ की फराहमी यकीनी नहीं बनने दे रहे हैं? देखिए, ये जो आज जो ख़बर आई है चीफ जस्टिस खोसा साहब का कराची में जो उन्होंने विज़िट किया और हाई कोर्ट के बारे में उन्होंने कहा कि केसेस देर से निपटाए जाते हैं, एडजर्नमेंट नहीं होनी चाहिए। मेरे ख़्याल में ये बहुत ही बर वक्त चीज़ उन्होंने, जो एडजर्नमेंट कल्चर एक आ गया है हमारी जुडिशरी में, जिसकी वजह से केसेस बिल्कुल आगे बढ़ते ही नहीं। अब तो ये हाशर हो गया है कि अगर आप कोर्ट में आपका कोई केस लगा हो और आप जज के सामने पेश हों तो वहाँ पे 3 फरीक होते हैं, एक तो 2 वकील और एक जज। अगर उन तीनों में से एक भी नहीं चाहता केस प्रोसीड करना तो केस प्रोसीड नहीं करता। जजेस बिल्कुल सख्ती नहीं करते। जजेस का काम ये है कि जब केस उनके सामने लगे तो चाहे दूसरी साइड से कोई आता हो या नहीं आता हो, उनको चाहिए कि अगर कोई ऐसी ग्राउंड है जिसमें कि वो बीमार है, बिल्कुल आ ही नहीं सकता तो सही है, लेकिन ज़रा सी बात पर वो केसेस को एडजर्न कर देते हैं और इसकी वजह से ये होता है कि केसेस मुलतवी होते रहते हैं। अभी कल की बात है, मेरे पास एक कोई केस लेके आया जो 25 साल से, जिसमें अभी तक शहादती रिकॉर्ड नहीं हुई। आप इमेजिन कर सकते हैं 25 साल। तो अब ये इस किस्म की चीज़ें जो हो रही हैं, इसके लिए बहुत ही रेवोल्यूशनरी किस्म के इक़दाम लेना पड़ेगा और इसके लिए बहुत सख्ती करनी पड़ेगी। जजेस को हिदायत करनी पड़ेगी कि वो सख्ती करें और ये भी कि तरीके बनाने पड़ेंगे कि जो एडजर्नमेंट मांगेगा उसको एडजर्नमेंट नहीं दें और किसी तरीके से जजमेंट्स जो लिखाते हैं जज हजरात, उसमें भी देर होती है, उसको चाहिए कि जल्द से जल्द जजमेंट लिखें ताकि केसेस जल्दी से फैसले हों, क्योंकि अगर ये नहीं होगा तो लोगों का एतमाद जुडिशरी से बिल्कुल हट जाएगा। बिल्कुल। इज़हार साहब, आप अग्री करेंगे कि रेवोल्यूशनरी इक़दाम करने होंगे, अदरवाइज फिर लोगों का एतमाद फिर अदालती निज़ाम से मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा? हाई टाइम है ये। जी मदीहा, जस्टिस साहब ने फरमाया है कि ये उन्होंने बर वक्त कहा है, तो मैं नहीं समझता कि ये बर वक्त कहा है, ये तो बहुत डिलेड है। 25 साल से अगर केसेस चल रहे हैं पुराने, तो फिर ये काम तो बहुत पहले होना चाहिए था। लेकिन इसके अलावा ये वो चीज़ें हैं जो नज़र आ रही हैं। इसके अलावा एक एंगल की तरफ मैं तवज्जो दिलाऊंगा अपने बुज़ुर्गों की और सीनियर्स की, वो है हमारा सोशल सेटअप, हमारी इलिटरेसी। मैं ख़ुद चूँकि एक गांव से हूँ तो जो रूरल एरिया के लोग हैं वो समझ सकते हैं कि मुकदमात की जो भरमार है, ज़्यादा तादाद है, वो भी एक हर्डल है, क्योंकि इतने ज़्यादा मुकदमात हैं
میں نے اپنے ایک کلاس فیلو سے پوچھا جو ایک چھوٹے سے قصبے میں وکالت کر رہا ہے کہ بھئی یہاں کیسے کیسز تم کہاں سے آتے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ جی اتنی لیٹیگیشن ہے گاؤں میں، جو جہالت ہے ہماری، وہ جو حالی نے کہا تھا نا جاہلی زمانے کے بارے میں کہ کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، کہیں پر مویشی چرانے پہ جھگڑا، لبے جو کہیں آنے جانے پہ جھگڑا، کہیں یوں ہی روز ہوتی تھی تکرار ان میں، یوں ہی روز چلتی تھی تلوار ان میں، تو کہیں پر نالا حسین میں گر رہا ہے، اس پر 10 سال مقدمہ چل رہا ہے، جی میری بات پوری ہونے دیں، کہیں کسی کے کھیت میں سے راستہ گزر رہا ہے، یہ سارے کیسز اینڈ ہوتے ہیں ہائی کورٹ میں جا کر. تو ہمیں اپنا سوشل سیٹ اپ بھی تو چینج کرنا ہوگا کہ ذرا سی بات پر مقدمہ بازی نہ ہو. ٹھیک ہے، آپ کو لگتا ہے کہ سوشل سیٹ اپ جو ہے وہ رسپانسبل ہے؟ جی ارشاد صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے سوشل سیٹ اپ وہ رسپانسبل ہے، جہالت ہماری رسپانسبل ہے، یا پھر واقعی سسٹم ہی نہیں چل پا رہا اور جو با اثر جو افراد ہے وہی ہائی جیک کیے ہوئے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم نے کوشش کی کوئی سسٹم بنانے کی کوشش نہیں کی، بگاڑنے کی کوشش کی. یہ چھوٹے چھوٹے جو معاملات ہیں یہ پنچایت کی سطح پر، یونین کونسل کی سطح پر کیوں حل نہ ہوں، تھانے کی سطح پر کیوں حل نہ ہوں، ہر جو جھگڑا ہے تنازع ہے وہ عدالت میں کیوں جائے اور عدالت سے ہائی کورٹ میں، ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ تک کیوں جائے. ایک تو اپیل کا زیادہ حق جو ہے اس کو محدود کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا پنچایتی سسٹم یا یونین کونسل کی سطح پر مصالحتی سسٹم جو ہے اس کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. یہ تعلیم والا ایلیمنٹ بہت اہم ہے، لیکن یہ زیادہ تر تعلیم یافتہ لوگ ہی یہ مقدمات کو طول دیتے ہیں. ان پڑھ بیچارہ تو خوف کے مارے کہ کچہری میں میرا کیا حال ہوگا وہ نمٹانے کی کوشش کرتا ہے نچلی سطح پر. لیکن سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو عثمانی صاحب نے اس کی طرف اشارہ کیا کہ وکیل بار اور بینچ جو ہے وہ اگر یہ تہیہ کر لیں کہ طوالت نہیں ملے گی، اگر یہ طے کر لیا جائے تو پھر کوئی وجہ نہیں کہ معاملات جو ہیں طوالت اختیار کریں. مجھے پرسوں جسٹس جناب اسپیکر صاحب اسد قیصر صاحب بتا رہے تھے کہ اگلے ہفتے حکومت ایک بل قومی اسمبلی میں لا رہی ہے کہ مقدمات فوجداری 1 سال میں اور دیوانی 2 سال میں ان کا فیصلہ ہوگا، ہر صورت پہ ہر سطح پہ مکمل ہو جائیں گے. اگر یہ آتا ہے اور اپوزیشن کو مشکل پیدا نہیں کرتی، اگر امپلیمنٹ ہو جاتا ہے پھر اس کے ساتھ نیک نیت کے ساتھ اس پر عمل ہوتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم انصاف کے نظام کو بہتر بھی کر سکتے ہیں، تیز رفتار بھی کر سکتے ہیں. جی کامران مرتضی صاحب، آپ کے پاس کیا سجیشنز ہیں کس طرح سے اس سسٹم کو ہم تیز بنا سکتے ہیں، کیونکہ کہیں پر لوگ اثر انداز ہو جاتے ہیں اور کہیں سسٹم کی خرابی سامنے آ جاتی ہے؟ دیکھیے سسٹم میں لیٹیگنٹ سے شروع ہوتا ہے، لیٹیگنٹ بھی رسپانسبل ہے، وہاں سے بہت سی چیزیں جو ہے نا وہ غلط آتی ہیں، وہاں سے جنریٹ ہوتی ہیں لیٹیگنٹ سے. اور اس کے بعد جو اگلا جو اگر کرمنل سائٹ پہ دوسرا جو قدم ہوتا ہے، دوسرا وہ تھانہ ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر کچہری شروع ہوتی ہے. تو دوسری گڑبڑ جو ہوتی ہے وہ تھانے میں ہوتی ہے. تیسرے مرحلے پہ ہمارے پاس معاملہ آتا ہے. تو لیٹیگنٹ اگر وہ فریولیس کیس نہ کرے، تھانہ کچہری جو ہے، تھانہ جو ہے وہ جو ہے نا وہ جھوٹے گواہ بیچ میں نہ ڈالے یا جھوٹے راستے نہ بتائے. ہم اگر کیس نہیں بنتا، ہم لوگوں کو بتا دیں کہ جی یہ کیس نہیں بنتا اور آپ اس میں جو ہے نا نہ کریے اس طرح سے. اور چوتھے نمبر پہ پھر جج انوالو ہو جاتے ہیں، کچہری کا وہ آتا ہے. اب یہ سارے کا سارا جو جتنے لوگ ہیں یہ اس میں ان کا سب کا جو ہے نا وہ مائنڈ سیٹ جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ اپ ٹو دی مارک نہیں ہے. لیٹیگنٹ چاہتا ہے کہ دوسرے کو ہر قیمت پہ تنگ کیا جائے. تھانے میں جب آپ کا معاملہ آتا ہے تو وہ بیچارہ جو نا اتنا لو پیڈ ہے کہ اس کی نظریں جو ہیں وہ اس لیٹیگنٹ کی جیب پہ لگی ہوتی ہیں. کہ وکیل کے پاس آتے ہیں تو وکیل چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی جو ہے نا وہ کیس فائل کر دیتا ہے، اور جو اس کا جو اخلاقی ذمہ داری ہے بتانا کہ کیس آپ کا نہیں بنتا یا نہ کریے، وہ اپنی اخلاقی ذمہ داری پوری نہیں کرتا. پھر اس کے بعد جج کا جو ہے وہ اس لیٹیگیشن پہ، اس معاملے پہ کنٹرول نہیں رہتا. گواہ نہیں آ رہا، وکیل صاحب نہیں آ رہے، پارٹی نہیں آ رہی ہے. اور پھر بعض اوقات ہم جانتے بوجھتے بھی جو ہے نا وہ وکیل کو معلوم ہوتا ہے بعض اوقات کہ وہ کیس کمزور ہے تو وہ اس میں ڈیلے کرتا ہے اور جج اس کو اس کنڈکٹ کو کنٹرول نہیں کر پاتا. امپلیمنٹیشن بھی ہو رہی ہے لیکن ہرڈلز کیا ہے اس پہ تو ہم نے ڈسکس ہے. اس طرح سے ان ہرڈلز کو دور کیسے کر سکتے ہیں، ان پر ڈیٹیل میں بات کریں گے. چھوٹے سے بریک کے بعد سٹے ود اس.
ویلکم بیک. یہ سسٹم کی یقینی طور پر ناکامی ہی ہے اگر عوام کو انصاف نہ مل سکے عدالتوں سے. شائق عثمانی صاحب, آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ ہرڈلز تو آتی ہیں؟ صاحب سے ایک سوال پوچھنا ہے. جسٹس صاحب سے ایک سوال پوچھنا ہے مجھے. مجھے جسٹس صاحب سے یہ سوال پوچھنا ہے کہ اگر ایک مقدمہ چل رہا ہے, اس میں گواہ بھی نہیں آتا, دوسرا فریق بھی نہیں آتا, وکیل بھی نہیں آتا, اور جج اگر ایکس پارٹے فیصلہ کر دیتا ہے, تو کیا اس پر کوئی قانونی رکاوٹ ہے یا کوئی قدغن ہے؟ یہ قانونی پوزیشن کیا ہے؟ ہم تو لے مین ہیں, اگر ہمیں ذرا ایجوکیٹ کر دیجئے. دیکھیے, اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے, نہ قدغن ہے. اگر پلینٹف نہیں آتا تو سوٹ ڈسمس ہو سکتا ہے نان پروسیکیوشن کے لیے. اگر ڈیفینڈنٹ نہیں آتا تو ایکس پارٹی فیصلہ ہو سکتا ہے. یہ سب ہمارے پروسیجر میں موجود ہے. لیکن کچھ ہمارا کلچر ایسا ہو گیا ہے کہ ہمارے جج حضرات جو ہیں اس قسم کے فیصلے جو کہ بڑے اچھے کرنا چاہیے ان کو, لیکن وہ نہیں کرتے. وہ سمجھتے ہیں کہ چلو ایک موقع اور دے دو. ایک یہ مروت کا جو کلچر ہمارے سوسائٹی میں ہے, اس کی وجہ سے بہت مشکلات ہوتی ہیں. اسی وجہ سے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ججز کو سختی کرنی چاہیے, اور ایسے موقع پہ بالکل ان کو اپنا جو اختیارات ہیں اس کو استعمال کرتے ہوئے کیس کو ختم کرنا چاہیے. ورنہ کیس تو چلتے رہتے ہیں. جس نے کیس فائل کیا, اگر اس کا کیس کمزور ہے تو وہ چاہتا ہے کہ وہ پیشی نہ ہو, کیس چلتا رہے, اور جو باہر جو اس کے اپوزٹ جو پارٹی ہے اس پہ پریشر برقرار رہے. تو ایک قسم کا سائیکولوجیکل وار ہو رہی ہوتی ہے کورٹ کے اندر. اس پہ یقینی ضروری ہے کہ ہمارے جج حضرات جو ہیں وہ سختی کریں, اور جب کیس لگا ہو اس کا فیصلہ کریں. اگر کوئی آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اس کے لیے بریف ہولڈ کر رہا ہوں, تو قانون یہ ہونا چاہیے کہ جو بریف ہولڈ کرتا ہے وہ پروسیڈ کرے کیس کے ساتھ. اگر اس قسم کی بات کریں تو یقیناً کیسز پروسیڈ ہوں گے. اور اگر ارجنمنٹ دینی بھی ہو تو اس پہ کاسٹ لگائیں, زیادہ سے زیادہ کاسٹ لگائیں, تاکہ لوگوں کو پتہ تو چلے کہ اگر ارجنمنٹ لیتے ہیں تو ان کا کچھ نقصان بھی ہوگا. جب تک کہ اس قسم کی سخت قانون نہیں بنیں گے, سخت اقدامات نہیں لیے جائیں گے, تب تک ہم کبھی آگے نہیں بڑھ سکیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ جو ابھی بات کی گئی تھی, کسی صاحب نے کہا تھا کہ جو بھرمار ہے کیسز کی, اس میں کمی ہونی چاہیے. ارلی سٹیجز پر اگر کوئی کیس ایسا ہے جو کہ جج کو دیکھتے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کیس بالکل فضول ہے, تو اس کو آگے بڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, اس کو وہیں ختم کر دینا چاہیے. اسی طرح ہماری 50% کیسز جو ہیں ہمارے گورنمنٹ کے خلاف ہوتے ہیں. سول سروسز کے کام میں جو رکاوٹیں ہوتی ہیں, یا اس میں جو ناانصافیاں ہوتی ہیں, یا اس میں انکمپیٹنس جو ہوتی ہے, اس کی وجہ سے کیسز کورٹ میں آتے ہیں. اگر ہماری سول سروسز کام صحیح کریں تو یقیناً یہ کیسز میں کمی آ سکتی ہے. ایک اور صاحب نے ابھی کہا تھا کہ قانون آ رہا ہے کہ 2 سال میں کیس ختم ہو جائے گا, 1 سال میں ختم ہو جائے گا. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے. ٹائم کا بھی اگر ڈیفائن ہو جائے نا تو میں بھی کچھ کام ہو سکے. نہیں, جس طرف نہیں, اس سے میری سبمیشن یہ ہے, میری سبمیشن یہ ہے کہ اس میں سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. میرے پاس ابھی کیسز ہیں جو کہ جس میں آج سے 10 سال پہلے یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ 3 مہینے میں اس کو ختم کر دیں, آپ فیصلہ کر دیں, ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا. تو اس سے بالکل ٹھیک ہے. میں جیسا اسی حوالے سے میں بات کرنے لگا ہوں, میں بھی یہی بات کر رہا تھا کہ یہ مروت کم ہوتی ہے, رعایت زیادہ ہوتی ہے, اور رعایت بھی بالعموم طاقتور ملزم کو ملتی ہے, دولت مند ملزم کو ملتی ہے, طاقتور اور مشہور وکیل کو ملتی ہے, اور دولت مند بااثر وکیل کو ملتی ہے. عام آدمی کو اور عام وکیل کو یہ رعایت نہیں ملتی. آپ نے درست فرمایا کہ یہ حکومت اگر پابندی لگا بھی دیتی ہے, دیکھیں نیب کیس کا تو طے ہے کہ 3 مہینے میں فیصلہ ہوگا, لیکن آج تک کہاں فیصلہ ہوا ہے کوئی بھی. یعنی ہائی پروفائل کیس جس میں سپریم کورٹ باقاعدہ نگرانی کر رہی تھی, وہ بھی 1.5 سال لے جاتے ہیں آرام سے, اور وہ پابندی جو ہوتی ہے 6 ماہ کی یا 4 ماہ کی یا 3 مہینے کی, وہ اڑا کے رکھ دیتے ہیں. تو اس لیے ایک کلچر بنانا پڑے گا, بار اور بینچ دونوں بیٹھ کے فیصلہ کریں کہ وکیل اگر بغیر کسی معقول وجہ کے التوا چاہتا ہے تو جج التوا نہیں دے گا. اول تو وکیل نہیں چاہے گا, لیکن اگر وہ کرے گا بھی تو جج صاحب فیصلہ میرٹ پہ کریں گے, وہ رعایت سے کام نہیں لیں گے. دوسرا, ایک معاشرے کا جو پریشر ہے انٹیلیجنشیا کا اور سول سوسائٹی کا پریشر وہ آنا چاہیے, وہ بار اور بینچ دونوں پہ آنا چاہیے کہ جناب یہ اب مذاق ختم کریں کہ ایک 27 سال کے بعد ایک شخص کے حق میں فیصلہ ہوتا ہے اور پتہ چلتا ہے 2 سال پہلے 3 سال پہلے اس کو تو پھانسی ہو چکی ہے. تو یہ کیا مذاق ہے کہ جو طاقتور ملزم ہے اس کو قانون کے بغیر
عدالتی فیصلوں کے برخلاف اس کو ضمانت مل جاتی ہے اور جو کمزور بے گناہ ہے اس کو سزا ہو جاتی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہ کلچر بھی ہمیں تبدیل کرنا یہی کہا ہے کہ جھوٹے مقدمات کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے۔ کامران صاحب آپ بتائے گا کہ آپ کے پاس کیا تجاویز ہے، کس طرح سے ہم کورٹ سسٹم کو اتنا امپاور کر سکتے ہیں کہ پھر جھوٹے مقدمات اگر آتے بھی ہیں تو ان کی حوصلہ شکنی ہو؟ از اٹ پاسبل؟ بالکل پاسبل ہے کہ ججز جو ہے نا اس پہ پہلے دن مائنڈ اپلائی کریں۔ یہ کرتے کیا ہیں کہ مائنڈ اپلائی نہیں کرتے اور معاملے کو جو ہے نا وہ چلاتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی میرٹ پہ۔ ایک ہمارا جو ہے نا مائنڈ سیٹ یہ بھی بن گیا ہوگا کہ کیس کا میرٹ پہ ڈسپوزل ہونا چاہیے۔ اب فرض کر لیجئے کیس پہلے دن نہیں بنتا اور جج صاحب تکلیف کر کے پڑھ لیں یا دونوں وکیل صاحبان جو ہے نا ان کی مدد کر لیں اس کام میں دونوں طرف سے، تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ہے نا 20-25-30% لٹیگیشن جو ہے نا وہیں پہ ختم ہو جاتی ہے۔ کرمنل سائڈ پہ 265-249 کا کانسیپٹ ہے، کبھی جو ہے نا یہ ہمارے ہاں تو جو ہے نا اس کو کبھی انووک نہیں کرتے کہ نہیں جی میرٹ پہ وہ کریں گے، اور الٹیمیٹلی جب جا کے وہ 3 سال 5 سال چلانے کے بعد جب ایکویٹل ہونی ہے تو وہ جو پہلے دن ہو سکتی تھی وہ اس کے لیے 5 سال ضائع کیے گئے اور دوسروں کا ٹائم کھایا گیا۔ اسی طرح سول سائڈ پہ بہت ساری ایسے دعوے ہوتے ہیں جو 711 میں آرڈر 7 رول 11 میں اٹھ جانے چاہیے یا جانا قانون یہی کہتا ہے، مگر ہوتا یہ ہے کہ یہ اس کیس کو بھی جو ہے نا اس ایویڈنس پہ لے آتے ہیں اور ایویڈنس کے ساتھ ساتھ چلاتے رہتے ہیں۔ پھر اس میں ہوتا یہ ہے کہ درمیانے احکامات جو ہیں اس کو پھر بنیاد بنا کے لٹیگیشن جو ہے نا مزید آگے تک لی جائی جاتی ہے، مین کیس کو چلنے نہیں دیا جاتا کمزور کیس کے۔ تو ان چیزوں کو جو ہے نا وہ ختم کرنا چاہیے۔ اب یہ ایک تجویز یہ آئی کہ وکیل اور جج بیٹھ کے فیصلہ کر لیں۔ اب مسئلہ یہ اگر فرض کر لیں کہ میں کہوں کہ میں بیمار ہوں، میں جب تک میں ایمانداری سے یہ نہ کہوں کہ میں بیمار ہوں، اب یہ میری بیماری کو تو کوئی بھی آ کے نہیں جانچ سکتا نا۔ میں صبح درخواست بھجوا دیتا ہوں کہ میں بیمار ہوں، تو کیا جج آ کے مجھے ایگزامن کرے گا؟ یا یہ جب تک میں نے خود تہیہ نہیں کیا کہ میں نے ایمانداری سے نہیں لینی ہے ایڈجنمنٹ، جج صاحب نے ایمانداری سے تہیہ کیا کہ جو کاز لسٹ میں کیسز لگے ہیں اس کو میں نے ختم کر کے اٹھنا ہے ایٹ اینی کاسٹ، تو پھر میرا خیال ہے کہ معاملات جو ہے نا وہ بہتری کی طرف جائیں گے۔ اور 25-30% جو فریولس لٹیگیشن ہے اس کو پہلے شروع میں کرب کریں، اور اس کے بعد جو ہے نا ہم نے تہیہ کیا ہو کہ جو کیس لگ گیا آج اس میں جو کارروائی کرنی ہے وہ کر کے اٹھیں گے، اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی رہ جائے تو پھر اس کو اگلے دن پہ لے جائیے یا اگلے ویک میں لے جائیے۔ یہ نہ کریے کہ پھر وہ 2 مہینے کی ڈیٹ پڑ جائے اور اس کے بعد پھر 2 مہینے کے بعد پھر کوئی یا بار اسٹرائک پہ ہوگی یا جج صاحب کا کوئی اور پرابلم ہوگا، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ پتہ چلے گا کہ 2 سال کے بعد اس میں تو اس وجہ سے ڈیٹ ہوئی تھی۔ تو یہ ہم کو اپنے رویے بدلنے پڑیں گے۔ ہم صرف وہ کیس لیں جو کیس بنتے ہیں یا وہ کامران مرتضیٰ صاحب، ان وکیلوں کا تو آپ ہی کوئی یعنی بار ہی کوئی فیصلہ کر سکتی ہے جو کیس ہی اس شرط پر لیتے ہیں، اس یقین دہانی پر لیتے ہیں کہ ہم آپ کے کیس کو 2 سال 5 سال 10 سال لٹکائیں گے اور حکومت تبدیل ہوگی تو آپ کے حق میں فیصلہ کرائیں گے۔ ان وکیلوں کا کیا کریں جج بیچارے؟ نہیں، حکومت تبدیل ہونے سے حکومت کا تو اس کیس میں کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات میں اور میرے دوسرے ساتھی ڈیلے کر رہے ہوتے ہیں اور یہ بتا دیا ہوتا ہے کلائنٹ کو کہ اس کیس میں جو ہے نا وہ گنجائش نہیں ہے، تو اس کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ جو اس کو ڈیلے کریے تاکہ وہ تنگ آ کے کسی کمپرومائز پہ آ جائے۔ اس کے لیے یقیناً میں اور میرے ساتھی قصوروار ہیں۔ اظہار صاحب نے جیسا کہا تھا کہ سوشل سیٹ اپ اور جہالت یہی تو نقصان دے رہا ہے۔ جی اظہار صاحب۔ جی، جو ہمارے پاس قانون کے ماہرین تشریف فرما ہیں انہوں نے کہا ہے بالکل، اور یہ ارشاد صاحب جب فرما رہے تھے کہ وہ 2 سال کی قانون آ رہا ہے تو میرے ذہن میں یہی سوال اٹھا تھا جو جناب جسٹس عثمانی صاحب نے فرمایا ہے یا مرتضیٰ صاحب نے فرمایا ہے کہ، اور خود ارشاد صاحب نے بھی یہی فرمایا ہے کہ وہ جو پابندی ہے وہ تو نیب کے کیسز میں بھی ہے۔ تو ایک اور اینگل ہے وہ یہ کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے ہاں عدالتوں کی کمی ہے، ججز کی تعداد کم ہے، وکیلوں کی تعداد تو خیر بہت زیادہ ہے۔ جیسے وہ شاعروں کے بارے میں کسی نے کہا تھا کہ اس سال تربوز بھی بہت ہوئے ہیں اور شاعر بھی بہت ہوئے ہیں، تو وکیلوں کی تعداد تو ہمارے ہاں ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ عدالتیں ہمارے ہاں کم ہیں؟ اگر ججز کی تعداد زیادہ ہو جائے تو کیا یہ جو فاصلہ مقدمے کا یہ جو ہے عرصہ ہے کیا یہ کم ہو سکتا ہے؟ یہ بھی اب ہمارے ماہرین قانون ہی بتائیں گے۔
جی شائق عثمانی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ واقعی ججز کی تعداد کچھ سسٹم میں کم ہے، اور اگر یہ تعداد وکلا کے برابر ہی کر دی جائے جیسا کہ اظہار صاحب کہہ رہے ہیں تو میں بھی ہم اس بڑے مسئلے پر کاپ اپ کر سکتے ہیں؟ فی سبیل اللہ وہ اگر کام کرنا چاہیں. فی سبیل اللہ. دیکھیے اس میں بات یہ ہے کہ جیسے پہلے ابھی شاید مرتضیٰ صاحب نے کہا تھا، کس نے کہا تھا کہ یہ پنچایت کا سسٹم جو ہوا کرتا تھا پہلے، کہ جو گاؤں میں اور چھوٹی تحصیلوں میں جو فیصلے ہو جایا کرتے تھے وہ کورٹ میں معاملہ جاتا ہی نہیں تھا. ایک تو اس قسم کا کوئی نظام لانا چاہیے کہ چھوٹے لیول پر پنچایت وغیرہ ٹائپ کی کوئی کورٹس ہو جائیں تاکہ وہ ان چھوٹے چھوٹے معاملات کو طے کر دیں، اور اپیل کا حق جو ہے وہ کم سے کم کر دیا جائے، کیونکہ ہر ایک کو موقع نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اپیل کے لیے پہنچ جائے دوسری جگہ پر. یہ ایک بہت ضروری چیز ہے، اور اس کو جو لٹیگیشن کو کم کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا جوڈیشل سسٹم امپروو ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جب ایک کیس فائل ہوتا ہے تو اس کے اتنے لوازمات ہوتے ہیں، اور اس میں ان لوازمات میں کافی عرصہ تو 3-4 سال ان لوازمات میں چلا جاتا ہے. اس کو کسی طریقے سے کم کرنا چاہیے تاکہ وہ چیزیں اتنی نہ کرنی پڑے اور جلدی فیصلے ہوں. مثلا ابھی انگلینڈ میں ابھی ایک ولف کمیشن بیٹھا تھا کوئی 8-9 سال پہلے. انہوں نے تو یہ کر دیا ہے اب کہ آپ ای میل پر آپ اپنا دعویٰ کرتے ہیں، ای میل پر جواب دعویٰ آتا ہے، اور جج کے سامنے پیش ہونے کے بغیر چھوٹے مقدمات طے ہو جاتے ہیں، فیصلے ہو جاتے ہیں. کچھ اس قسم کی آئی ٹی ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے ہم کو انٹروڈیوس کرنی چاہیے. صرف یہ کہنا ہے کہ 2 سال میں معاملات یہ ختم کر دے کیس، وہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا، کبھی کامیاب ہو ہی نہیں سکتا. دوسری بات یہ کہ جس طرح میں نے پہلے بھی کہا آپ سے، پہلے یہ بھی کہا تھا کہ کاسٹ لگانی چاہیے. دیکھیے جس طرح انگلینڈ میں اگر آپ جاتے ہیں کوئی کیس فائل کرتے ہیں، اور اگر آپ نے غلط کیس فائل کیا اور آپ ہار گئے تو آپ کو اتنی زیادہ کاسٹ دینی پڑتی ہے کہ وہ ایک قسم کا ڈیٹرنٹ ہوتا ہے کہ آپ اس قسم کے غلط کیسز فائل ہی نہ کریں. اس قسم کا کاسٹ کا سسٹم ہمارے ملک میں رائج ہونا بہت ضروری ہے تاکہ یہ فریولس لٹیگیشن ختم ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے. یہ کاسٹ جو ہے اچھا مدیحہ، یہاں پنچایت کی بات ہو رہی ہے، مدعی کے علاوہ وکیل کو بھی یہاں بات ہو رہی کرنی چاہیے. وکیل کے یعنی مدعی کے علاوہ وکیل کو بھی کرنی چاہیے، کیونکہ وہ پینلٹی پڑنی چاہیے، دونوں پہ پینلٹی آنی چاہیے. جی اظہار صاحب. جی یہ پنچایت کی بات ہو رہی ہے، تو پنچایت تو ہمارے ہاں بڑی فرائٹننگ اور بڑی خوفناک ہے. یہی تو لوگ ہیں پنچایتوں میں، وہ جو حالات کے سردار بیٹھے ہیں، تو پنچایتوں پر دار و مدار تو بڑا خطرناک ہو جائے گا. نہیں سر، قتل کے مقدمات مقدمات تو ان کے حوالے نہ کریں نا. وہ تو چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں وہ ان کے پاس جانے چاہیے. وہ تو ایک طے کر دیا جائے کہ یہ اس طرح کے کیسز جو ہیں، اس نوعیت کے کیسز جو ہیں وہ پنچایت میں جائیں گے. اس کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے، آپ ریگولیٹ کر لیں اس کو. جی کامران صاحب، اب اگر اس طرح کی چیزوں کو ریگولیٹ کر دیا جائے، پھر آپ کو لگتا ہے کہ پھر ان فیوچر ہم دیکھیں گے کہ واقعی پاکستان میں عدل کا نظام ہوگا اور انصاف کا ہی بول بالا ہوگا؟ ریگولیٹ کر کے دیکھا گیا تھا 61 میں جو ہے نا، وہ اسی طرح سے مسالتی عدالتیں بنی تھیں اور اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا، لوگ اکٹھے نہیں ہوتے تھے. آج بھی جو ہے فیملی سے متعلق معاملات جو ہیں وہ مسالتی عدالتیں موجود ہیں. تو کتنے معاملات جو ہے نا وہ مسالتی عدالتوں میں حل ہوتے ہیں، یا اس کو پنچایتی کہہ لیجئے، اس میں کونسلر صاحب ہوتے ہیں، اس میں اور اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، تو وہ نہیں ہو سکے. آپ نے وہ کوشش کر کے دیکھ لی. مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو خود جو ہے نا وہ سدھارنا ہوگا، اور ہر ایک نے سدھارنا ہوگا، کورٹ نے سدھارنا ہوگا، میں نے وکیل نے اپنے آپ کو سدھارنا ہوگا. لیٹیگنٹ کو جو ہے نا وہ خام خواہ جو ہمارا یہ سیٹ اپ ہے ایگریکلچر سے وابستہ، اس میں یہ ہے کہ بعض اوقات ہم دوسروں کو تکلیف دے کے اور اس تکلیف کے دینے میں ہم جو ہے نا وہ اس میں خوشی محسوس کر رہے ہوتے ہیں. اس جذبے کو، وہ اس نیگیٹو جذبے کو جو ہے نا اس کو ختم کرنا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ایک یہ جو فریولس لٹیگیشن ہے، اب اس میں اس لٹیگیشن کے حوالے سے کاسٹ کے حوالے سے 2 ویوز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ کاسٹ کی جائے، یہ کہ نہیں کی جائے، اس کے لیے جو ہے نا وہ لوگوں کے پاس دلیل یہ ہے کہ اس طرح سے عام لٹیگنٹ جس کا حق بنتا ہے وہ ڈر کے مارے نہیں آ پائے گا. مگر اس میں ایک جو ہے نا وہ ایک پیرامیٹر بنانا چاہیے کہ درمیانہ راستہ اختیار کرنا چاہیے جہاں پہ فریولس ہو، بالکل جھوٹی لٹیگیشن ہو، عدالت اسی وقت اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ جھوٹی تھی، تو وہاں جو ہے نا ایگزیمپلری کاسٹ ہونی چاہیے. یا کرمنل سائٹ پہ اگر پہنچے تو جس طرح سے آج کل سپریم کورٹ میں ہو رہا ہے کہ وہ جھوٹے گواہوں کے خلاف، تو اسی طرح سے وہ جھوٹے گواہوں کے خلاف فوری طور پہ کارروائی ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ پھر ایک اگلا راؤنڈ آف لٹیگیشن شروع ہو جائے، اور اگلا راؤنڈ آف لٹیگیشن جب شروع ہوگا تو پھر اس میں 2 4 5 سال لگ جائیں گے، تو اس طرح سے عدالتوں پہ مزید بوجھ بنے گا.
تو یہ دونوں طرف سے. مگر اصل میں آپ نے ہم سب نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے, ہم نے اپنی نیتوں کو ٹھیک کرنا ہے, ہم نے سچ بولنے کا کلچر لینا ہے, اور جب ہم سچ بولنا شروع کریں گے تو پھر معاملات بہتر ہوں گے. کر لیں گے اور سچ کی بنیاد پر ہم چلیں گے تبھی یہ ملک ٹھیک ہوگا. آپ کو لگتا ہے ممکن ہے؟ بالکل ممکن ہے. جب معاشرے وہی پراسپر کرتے ہیں. جب حکمرانوں کی نیت ٹھیک ہوگی, ہماری جو اشرافیہ ہے اس کی نیت ٹھیک ہوگی, تو عوام جو ہے ان کے پیچھے چلتے ہیں. یہ کوئی عجیب بات نہیں ہے, یہ ہو سکتا ہے. اگر حکمران, مثال کے طور پر یہ 2 سال والی بات ہو رہی ہے, 1 سال والی بات ہو رہی ہے, اگر حکومت یہ فیصلہ کر لے اور پھر پابند کر دے عدلیہ کو بھی, بار کو بھی, لوگوں کو بھی, اس میں فیصلہ ہوگا, ہم نتائج دیکھنا چاہتے ہیں, تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ یہ نہ ہو سکے. میں جو عرض کیا اور شائق عثمانی صاحب نے بات کی, یہ مروت اور رعایت کا جو کلچر ہے نا, اس پر پابندی لگانی پڑے گی. ہم ہیلے بہانے سے جو ہے کوشش کر رہے ہوتے ہیں کسی کو فائدہ پہنچانے کی یا کسی کو نقصان پہنچانے کی. اگر وہ ہیلے بہانے ہم ختم کر دیں اور قانون کے مطابق, بک کے مطابق چلنا شروع کر دیں, تو یہ کام ہو سکتا ہے. نیت حکمرانوں کی ٹھیک ہوگی, طاقتور اور فیصلہ سازوں کی ٹھیک ہوگی, تو نیچے خود بخود ٹریول کرے گا وہ ساری نیک نیتی. جی اظہار صاحب, نیت کو ٹھیک کرنا پڑے گا, لیکن جیسا کہ پہلے بھی دیگر مہمان ڈسکس کر رہے تھے کہ جو لائر ہے وہ بالکل صحیح جانتا ہے کہ کیس کس نوعیت کا ہے, صحیح ہے یا غلط ہے, پھر بھی کیس کو پکڑنا اور اگر جھوٹا کیس ہے اس کو جتوانے تک لے کر جانا, یہ تو پھر نیت کا ہی فطور ہے. نیت ٹھیک ہو سکتی ہے؟ دیکھیں مدیہ, میں نے سب سے پہلے یہی عرض کیا تھا کہ ہمارا جو سوشل سیٹ اپ ہے جی اظہار صاحب, اور جو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج کرنا ہوگا. ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ ایک زمانہ تھا جب جو گاؤں ہیں ان میں جمعے کے خطبے نہیں ہوتے تھے, اب ہر گاؤں میں جمعہ پڑھا جاتا ہے. تو یہ ہمارے علماء کا کام ہے کہ ان کو رواداری سکھائیں, ان کو صلہ رحمی دکھائیں کہ بھئی تم نے مامے کو یا چاچے کو ضرور 10 سال ذلیل کرنا ہے وہاں پر جا کر. اچھا, دوسرا ہمیں حلال حرام کا بھی سبق دینا ہوگا. جو وکیل اس کو پتہ ہے کہ یہ کیس نہیں بنتا, وہ اپنی آمدنی کو مشکوک کر رہا ہے. تو یہ جتنے اخلاقی پہلو ہیں, جتنے مذہبی پہلو ہیں, جتنے مائنڈ سیٹ کے پہلو ہیں, جتنے ہمارے سوشل سیٹ اپ کے پہلو ہیں, جہالت ہے ہمارے ہاں. بدقسمتی سے وہ عربوں کی جاہلی رسوم ابھی تک جاری ہیں. بدلہ لینا ہے اور انتقام لینا ہے اور معاف نہیں کرنا, تو یہ ساری چیزیں ہمیں ختم کرنا ہوں گی. اور اس میں سوسائٹی کے ہر طبقے کو, علماء سے لے کر وکلاء تک, سب کو حصہ ڈالنا ہوگا. ٹھیک ہے, ہر طبقے کے فرد کو اپنا حصہ ڈالنا ہوگا. شائق عثمانی صاحب, آپ کے پاس کیا سجیشنز ہیں؟ دیکھیے, یہ کہنا کہ ہمیں یہ کرنا ہوگا وہ کرنا ہوگا, یہ تو سب وشز ہیں نا, یہ تو آپ کرتے رہیں. ہیومن بینگ جو ہیں, انسان کے جو نیچر ہے وہ تو انسان کی نیچر وہی رہے گی. بغض, انا, ریونج, یہ سب چیزیں انسان کے دماغ میں بھری ہوئی ہیں اور یہ کبھی نہیں جائیں گی. اس کو ختم کرنے کا جو طریقہ یہ نہیں ہے کہ ہم وش کریں اور کہ یہ کرنا چاہیے, ایسا کرنا چاہیے, تقریریں کرتے رہیں, اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ کو قوانین ایسے بنانے چاہیے اور طریقے ایسے بنانے چاہیے کہ جو غلط کام کرے اس کو اسی وقت سزا ملے, اور ایسی سزا ملے جس سے کہ اس کو احساس ہو. اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ جو انگلینڈ میں جو لیٹیگیشن ہوتی ہے اس میں کاسٹ کی وجہ سے لیٹیگیشن اتنی کم ہو گئی ہے کہ لوگ اب لیٹیگیشن کرتے ہوئے ڈرتے ہیں. دوسری بات یہ یہاں پر یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو کاسٹ, آپ جب کورٹ میں کوئی کیس فائل کرتے ہیں تو کوئی کاسٹ ہوتی ہی نہیں اس طرح سے. آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا کروڑوں روپے کا کیس ہو, آپ صرف 15,000 کورٹ فیس دے کر کے آپ کیس فائل کرتے ہیں. اگر کوئی آدمی کسی اپنے اپوزٹ آدمی کو تنگ کرنا چاہتا ہے تو اس کو صرف 15,000 خرچ کرنے پڑتے ہیں اور لائر کو کچھ پیسے دے کر کے کیس فائل کر دیتا ہے. اس میں بھی آپ کو چاہیے کہ آپ کورٹ کے جو اخراجات ہیں, جو کورٹ فیس ہیں, اس میں آپ زیادتی کریں. یہ سب اس ہر اینگل پر آپ کو کام کرنا پڑے گا, تب جا کر کے یہ معاملات طے ہوں گے. صرف یہ وش کرنا کہ ہم لوگ صحیح ہو جائیں, یہ تو ناممکن ہے. ہیومن بینگز کبھی چینج نہیں بلکہ امپلیمنٹیشن اور اقدامات بھی. بہت شکریہ شائق عثمانی, لا ایکسپرٹ, ہمارے ساتھ موجود تھے کامران مرتضیٰ, ایکس پریزیڈنٹ سپریم کورٹ بار. تھینک یو سو مچ, آپ دونوں نے پروگرام میں ہمیں جوائن کیا. ابھی چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد بات کریں گے کشمیر میں کرفیو اور بدحواس بھارت کی. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक। अब प्रोग्राम में हम बात करेंगे, अब बदहवास भारत ने मजीद 10,000 फौजी अब कश्मीर भिजवा दिए हैं और वहां पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, कर्फ्यू का नफाज किया गया है, हुर्रियत क़यादत को टारगेट किया जा रहा है, यूथ को स्पेशली टारगेट किया जा रहा है, स्कूल यूनिवर्सिटी से उनको निकाला जा रहा है, तशद्दुद का निशाना बनाकर उन्हें फोर्स किया जा रहा है, मजबूर किया जा रहा है कि पाकिस्तान मुखालिफ नारेबाजी की जाए। इसी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब ने हमें ज्वाइन किया है, और जमील अहमद खान एक्स एम्बेसडर है, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तो पहले मैं क्वेश्चन करना चाहूँगी जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब से। एजाज साहब, आप फरमाएगा, पुलवामा अटैक एक नौजवान ने किया था, दिस इज़ वाई जो इंडियन फोर्स है वो अब यूथ को टारगेट कर रही है और अब उनको तशद्दुद का निशाना बना रही है। क्या मिल जाएगा भारत को, भारतीय फोर्स को, उनके मुँह से ये सुन के कि पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुखालिफ नारे? जी, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। पहली बात तो ये है कि वो अपने ही नैरेटिव को एक तो खुद डिफीट कर रहे हैं। वो अभी तक ये कहते आए हैं कि कश्मीर इंडिया का अटूट अंग है, ये हमारा हिस्सा है, लाजमी हिस्सा है, ये इंडिया का हिस्सा है। अगर उनका अपना हिस्सा है तो क्या वहां 95,000 आदमियों को मार डालेंगे? क्या 11,000 औरतों को रेप करेंगे? क्या 400 बच्चों की बिनाई खत्म कर देंगे जो पैलेट गन्स हैं वो इस्तेमाल करके? तो एक तो उन्होंने इस तरीके से, अब जो पुलवामा में लेटेस्ट इंसिडेंट हुआ है इसमें उनको बड़ी सुबकी उठानी पड़ी है, इंटरनेशनल सपोर्ट हासिल नहीं कर सके क्योंकि वो किसी भी दुनिया के मुल्क को बशमूल अमेरिका, सऊदी अरेबिया और टर्की किसी को भी मुतमईन नहीं कर सके कि उनके पास किसी किस्म के कोई शवाहिद हैं पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट के। अब जब ये नहीं हुआ तो जो रेटरिक उन्होंने बिल्ड किया था, जो उन्होंने एक एरोगेंस का माहौल दिखाया था कि हम पाकिस्तान को सबक सिखाएंगे, जब जवाब पाकिस्तान से मिला और उन्होंने कहा कि वो तैयार हैं तो उनके अंदर से आवाजें आनी शुरू हुई। उनके फॉर्मर मिनिस्टर, नेवल चीफ, आर्मी चीफ रिटायर्ड, उन सब ने कहा कि अकल से काम लें, अगर आपके पास एविडेंस नहीं है तो पाकिस्तान तरने वाला नहीं है, उधर कदम मत उठाएं, वरना अभी आपके 40 आदमी इस हादसे में मरे हैं। अगर आपने पाकिस्तान की किया तो आप चंद हजार लाशें उठाने के लिए तैयार हो जाएं। तो इस तरह की हमाकत न करें। फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जो स्टेटमेंट दी और आज भी उन्होंने दोहराई है कि अगर आपके पास कोई भी एविडेंस है तो हमारे साथ शेयर करें। इन बेसिस पर उनको सुबकी उठानी पड़ी। तो उन्होंने इसका जवाब क्या तलाश किया कि चलो जो कश्मीर के अंदर मूवमेंट है 10,000 आदमी और भेज दो और कश्मीरीज को सुप्रेस करने के लिए कर्फ्यू का नफाज दे दो, सर्च ऑपरेशन शुरू कर दो, उनको टेरराइज करो और खौफजदा करके उनको सुप्रेस करने की कोशिश करो उस इंडिजिनस मूवमेंट को जो कश्मीर के अंदर से खड़ी हुई है। अब इसका नतीजा क्या निकलेगा ये देखने वाली बात है। अगर ताकत इस मसले का हल होता तो न ये वियतनाम में अमेरिका जैसा मुल्क आवाज को दबा सका, न अफगानिस्तान में यूरोप के तमाम 8 बड़े ममालिक की आर्मी अफगान में यह आज़ादी की मूवमेंट नहीं दबा सकी उनके हकूक के। इसी तरह कश्मीर में अगर ये जुल्म करेंगे, कश्मीरीज को और एलियनेट करेंगे, जो पूरे हिंदुस्तान में क्रैकडाउन हो रहे हैं, हॉस्टल्स पे दुकानें बंद करवाई जा रही हैं, कश्मीरी जा निकल जा के नारे लगाए जा रहे हैं, जब इस तरह की आवाजें उठाएंगे तो इस पॉपुलेशन को और एलियनेट करेंगे। उसका नतीजा ये निकलेगा कि जिस दिन ये कर्फ्यू उठाएंगे रिएक्शन आएगा कश्मीर के अंदर से और ये उसको बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। इट्स अ वेरी रॉन्ग टैक्टिक्स और उनको अकल से काम लेना चाहिए। बिल्कुल। जमील अहमद साहब, जैसा कि फरमा रहे हैं एजाज अवान साहब के ताकत किसी भी मसले का हल नहीं होता, लेकिन कश्मीर में तो ताकत का बेजा और बेदरिग इस्तेमाल है। किसी भी तरह से सप्रेस करके इंडियन फोर्सेस जो हैं वो कश्मीरियों के साथ जुल्म कर रही हैं, रेप हो रहा है वहां पर, कत्लो गारत गरी है। लेकिन अगर पाकिस्तान ये मुतालबा करता है कि उसकी हेल्प की जाए, अगर कोई सबूत है सामने लेके आ जाए, तो भारत की तरफ से खामोशी क्यों है? दुनिया अक़वाम में जब भी आजकल जो भी इस किस्म की डिप्लोमेसी होती है या जो दो नेशन, दो कंट्रीज के दरमियान इस किस्म के कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, उस कॉन्फ्लिक्ट्स को मल्टीलैटरल लेवल पर ले जाने की तमाम कंट्रीज कोशिश करते हैं। हमने भी कोशिश की है कि दुनिया अक़वाम को बताएं और इंडिया भी काफी अरसे से इस मुहिम में लगा हुआ है कि दुनिया अक़वाम को वो एक वरगलाएं और गलत बयानिए उनके सामने पेश करें। अब हो क्या रहा है, असल मामला ये है कि आज से नहीं तकरीबन 1990 में
इंडिया ने एक स्पेशल ऑर्डर पास किया था जो कि उसको स्पेशल पावर दी थी आर्म फोर्सेस को, और स्पेशल पावर में उन्होंने बेबहा और अनलिमिटेड शूट टू किल तक का ऑर्डर दिया था, और दुनिया ने उस वक्त शोर मचाया था। लेकिन एक कंसिस्टेंसी के साथ अगर उसको फॉलो किया जाता तो उस वक्त भी कश्मीरियों के जुल्म और तादी जबरो सितम के लिए कुछ आवाजें मजीद उठती। पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का तो ये एक कॉर्नर स्टोन है, और हम तो जाहिर है अक़वाम मुत्तहिदा के रेजोल्यूशंस के ऐन मुताबिक कश्मीरियों की दामे दरमे सुखने हम उनकी मदद करना चाहते हैं और करते रहे हैं और करते रहेंगे। और उसमें बिल्कुल अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली का रेजोल्यूशन 2649 इजाजत देता है तमाम ममालिक को कि जहां भी हक खुद इरादियत की बात हो, ऑक्यूपाइड फोर्सेस की तरफ से जुल्म और तादी जारी हो, वहां बैनुल अक़वामी तौर पर उसको सपोर्ट किया जाए। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने भी इस पर वर्डिक्ट दिया था निकारागुआ और यूएस के जब हवाले से केस गया था, और उसमें बताया था उन्होंने भी कि जो भी सपोर्ट मिली है वो बिल्कुल एंड जो इंटरनेशनल कानून है उसके मुताबिक मिली है। तो यहाँ दो बातें सामने आ गई। एक तो ये है कि इंटरनेशनल कानून के मुताबिक हमने अपना मकतबा फ़िक्र और अपना मौक़िफ़ और अपना नैरेटिव उसकी रोशनी में हमें पेश करते रहना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा की चार्टर आर्टिकल 1 और आर्टिकल 55 में बिल्कुल क्लियर देता रहेगा। इरशाद साहब, फिर मसला क्या है? अगर कहीं पर भी दुनिया के किसी भी कोने में जुल्म के पहाड़ इस तरह से टूटे तो आर्टिकल्स, ब्लॉगिंग, कहाँ पूरा वेस्ट मीडिया पहुंच जाएगा। कश्मीर पे किसी की तवज्जो क्यों नहीं है? देखिए, बुनियादी चीज़ ये है कि 9/11 के बाद दुनिया ने अमेरिका के एक गलत नैरेटिव को अपना लिया, और उसमें मुसलमान ममालिक भी शामिल हो गए, अक़वाम भी शामिल हो गई कि जनाब वाला जो भी शख्स अपने हक़ के लिए ताकत का इस्तेमाल करता है या किसी और मकसद के लिए वो दहशतगर्द है। और उसमें तमीज़ नहीं की गई, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को मद्देनज़र नहीं रखा गया कि अगर कोई मुल्क दूसरे मुल्क पर, दूसरी कौम पर कब्ज़ा कर लेता है नाजायज़ तौर पर, गासिबाना अंदाज में, तो उसको हथियार उठाने के अलावा आपने कौन सा उसके पास ऑप्शन छोड़ा है। तो इसकी वजह से इंडिया ने भी ये समझा कि शायद मैं भी ताकत के ज़रिए कश्मीरियों को दबा सकता हूँ, कश्मीरियों की आवाज़ को ख़त्म कर सकता हूँ, और पाकिस्तान को, जो पाकिस्तान पाबंद है कश्मीरियों की इमदाद का भी, सियासी सतह पर, समाजी सतह पर, अखलाकी सतह पर, सफारती सतह पर, इक़्तिसादी और माशी सतह पर, तो उसका नतीजा ये निकला कि भारत का जुल्म बढ़ता गया, कश्मीरियों की जद्दोजहद मज़ीद बढ़ती गई और पाकिस्तान को इर्रेलेवेंट करने की कोशिश की गई। अब एक बार फिर ये बात साबित हो रही है कि पहले दिन से आज तक भारत ने ना कश्मीरियों को अपना शहरी समझा है, ना कश्मीरियों ने भारत को अपना मुल्क समझा है, और ना किसी भारतीय हुकूमत को अपनी हुकूमत समझा है, जिसके नतीजे में ये जो जुल्म और सितम हो रहा है, ये हमेशा जो बाहर से मुसल्लत अक़वाम हैं या रियासतें हैं वो करती हैं किसी मुल्क के शहरियों पर। अब यही जुल्म वो दिल्ली में अपने शहरियों पर नहीं कर सकते। इस तरह के पैलेट गन का इस्तेमाल कभी भी नहीं हुआ, जहाँ जहाँ दूसरी जगहों पर भी तहरीकें चल रही हैं वहाँ ऐसा इस्तेमाल नहीं हुआ, इसलिए कि वो उनको अपना शहरी समझते हैं। लेकिन इसका फ़ायदा कश्मीरी अवाम को ये हो रहा है कि वो दुनिया को बावर कराने के में कामयाब हो गए, बल्कि भारत के अंदर जो भी इंसाफ पसंद लोग हैं वो भी कह रहे हैं कि जब कश्मीरी हमारे साथ नहीं रहना चाहते तो आप ज़बरदस्ती उनको रखने के लिए क्यों मजबूर कर रहे हैं। दूसरी बात जो है, इंडिया को जो सबसे बड़ा ख़तरा है वो इस बात का है कि अफ़गानिस्तान से जब अमरीकी वापस चले जाएंगे तो उसके असरात कश्मीर पर पड़ेंगे, कश्मीरी अवाम के जज्बे और वलवला जो है अज़्म मज़ीद मजबूत होगा, इसलिए वो ज़्यादा से ज़्यादा जुल्म कर रहा है। अब पाकिस्तान की ये ज़िम्मेदारी है कि हम सफारती सतह पर एक मुहिम शुरू करें, हमारे सफ़ीरों को हुब्बुल वतनी का मुज़ाहरा करना चाहिए, हमारे दफ्तर ख़ारजा को एक प्रोएक्टिव पॉलिसी आगे करनी चाहिए, जिसके नतीजे में हम दुनिया को बावर करा सकें कि यहाँ दहशतगर्दी नहीं हो रही, यहाँ दखलंदाजी नहीं हो रही, बल्कि कश्मीरी अवाम का पर जुल्म किया जा रहा है, जिसका जवाब कश्मीरी अवाम हर सूरत में देंगे। ये उनका हक़ है और हमें इस हक़ को तस्लीम करना चाहिए। अगर
सूडान में रेफरेंडम हो सकता है, अगर इंडोनेशिया में आप रेफरेंडम करा के इलाका अलग कर सकते हैं तो कश्मीरी का तो डर है भारत को। ठीक है इजहार साहब, पुलवामा अटैक जो कि फैक्ट्स बताए जा रहे हैं इंडियन मीडिया पर और कहीं पर भी कि कश्मीरी उसमें इन्वॉल्व थे, कश्मीर का लिंक भारत ने इंतखाबात के पेश नज़र जोड़ा है पाकिस्तान से, लेकिन अगर पाकिस्तान कह रहा है कि आप दे दें सबूत फिर हम इन्वेस्टिगेट करा लेते हैं, तो कबाहत क्या है इसमें, डर कैसा है भारत को? वो तो बल्कि विन विन सिचुएशन में आ जाएगा, फैक्ट्स भी दे दे पाकिस्तान को। हाँ, वो तो खैर मदीहा सारी दुनिया को पता है कि वो जो हमला करने वाला नौजवान था वो मकबूजा कश्मीर का था जी। बारूद जो था वो भी वहाँ लोकल था, तो सबूत तो उनके पास नहीं है, जाहिर है एविडेंस तो उनके पास नहीं है। ये तो वो खंबा नोच रहे हैं और वो कभी भी ये नहीं साबित कर सकते कि इसमें पाकिस्तान की कोई इवन नॉन स्टेट एक्टर या कोई पाकिस्तान का किसी हवाले से कोई इसमें इन्वॉल्वमेंट है। मदीहा, मैं साबिक सफ़ीर साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं जी। उनकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए और उनकी रहनुमाई चाहते हुए मैं एक ख़ास पहलू की तरफ इशारा करूँगा। ये तय है कि कश्मीर पर कब्ज़ा इंडिया का नाजायज़ है, जुल्म हो रहा है, वहाँ डेकेड से जुल्म हो रहा है। ये बात हमारी जो असल क्रक्स ऑफ द मैटर है वो ये है कि हमने ये बात पूरी दुनिया को बतानी है, हमने दुनिया को कायल करना है। तो ये इम्प्रेशन क्यों है कि भारतीय सफारत खाने ज़्यादा एक्टिव हैं, ज़्यादा मुस्तैद हैं, हमारे सफारत खाने जो हैं वो कम मुस्तैद हैं और वो काम नहीं करते। अल्लाह करे ये इम्प्रेशन गलत हो। मैं एक सहाफ़ी के तौर पर ये इम्प्रेशन मैंने लिया है और बहुत से लोगों ने लिया है। तो क्या हमारे सफारत खानों का रोल इससे ज़्यादा मुस्तैद और ज़्यादा हो सकता है एक्टिव, ताकि पूरी सिर्फ सिफारत खाने हैं जो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, तो हर सिफारत खाना अगर अपने मुल्क में ये प्रचार करे कि ये इंडिया का असल चेहरा है तो शायद हमें सिफारती सतह पर बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। ये मेरा पॉइंट था। जी जी, जमील साहब आप इस पे कुछ आंसर करना चाहेंगे, फिर मैं जाऊंगी एजाज साहब की तरफ। जी जी, ये बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि जैसा कि मैंने इससे पहले बयान किया कि इस दुनिया में आज तक अब जो दुनिया है जिसमें हमने दुनिया अक़वाम को कन्विंस करना है अपने नैरेटिव के बारे में, उसके दो तरीके हैं। एक तरीका तो है ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी और दूसरा तरीका है पब्लिक डिप्लोमेसी। ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी ये है कि आप शुरू करते हैं जहां जहां आपके एम्बेसीज हैं, वहां की एम्बेसीज के जरिए उन होस्ट कंट्रीज को बावर कराते हैं ये तमाम बातें जो हम यहाँ कर रहे हैं। और दूसरा ये होता है कि वहाँ जिन जिन कंट्रीज में हमारे एम्बेसी हैं वहाँ की आवाम को और वहाँ जो दूसरी कम्युनिटीज, डिप्लोमेटिक कम्युनिटी और दूसरी कम्युनिटीज रहती हैं, उनको पब्लिक डिप्लोमेसी के तहत, चाहे वो सेमिनार हो, सिम्पोजियम हो, अखबारों के जरिए हो, ताकि वो क्या करना चाहिए पाकिस्तान को। पाकिस्तान ने अपने एंड से तो बहुत से एफर्ट्स किए, अक़वाम मुत्तहिदा तक आवाज ले गया और बारहा उठाता चला जा रहा है इस इशू को। जी देखिए, इसको समझने की ज़रूरत है कि हमारे साथ या इस सारी सिचुएशन के साथ हादसा क्या हुआ है अभी तक। पहली बात यह है कि जब 1947 का रेजोल्यूशन पास हो गया था कि इनको हक खुद इरादियत दिया जाएगा और अंडर सर्टेन कंडीशंस ये लोग अपना हक एक्सरसाइज करेंगे, जब पहली दफ़ा हम यूएन में गए तो यूएसएसआर ने उस वक्त वीटो कर दिया हमारी उस रेजोल्यूशन को और बात वहां पे ख़त्म हो गई। अब दोबारा हम उसके इंतजार में रहे, फिर 1971 हो गया। जब 71 हुआ तो जुल्फकार अली भुट्टो साहब जब कैदियों को रिलीज करवाने के लिए इंदिरा गांधी से मुलाकात के लिए गए थे तो वहां बड़े अनफेवरेबल नामसाइद हालात में उन्होंने एक मुआहदा साइन किया जिसे हम सिमला एग्रीमेंट कहते हैं। उस वक्त कौम पूरी का मोरल डाउन था, 92,000 आदमी जंगी कैदी थे, उनमें से कुछ 37,000 फौजी थे, बाकी सिविलियन थे, सिविल आर्म्ड फोर्सेस के लोग थे। अच्छा, उनको भी वापस लेके आना था। तो फिर उस वक्त पाकिस्तान 2 लाख हो चुका था, वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो बन चुके थे, तो उन्होंने एक मुआहदा साइन किया जिसमें एक बहुत बड़ी गलती ये हो गई कि वहां ये कह दिया गया कि हम बायलैटरली इन मसाइल, तमाम तनाज़ात का हल हम बायलैटरल करेंगे। उस वक्त जो सबसे बड़ी पार्टी थी कश्मीरी लोग जिन्होंने वोट देना था उनको उस मुआहदे से निकाल दिया गया और ये मुआहदा इंडिया और पाकिस्तान ने कर लिया। पाकिस्तान मजबूर था, इंदिरा गांधी का अपर हैंड था, हम तो एक शिकस्त खुर्दा कौम थे और शिकस्त खुर्दा आर्मी थे, 2 लाख हो चुके थे। तो उसमें हुआ ये कि हमने
कश्मीरी अवाम को निकाल के एक बायलैटरल इशू कर लिया जो कि हो नहीं सकता था लॉजिकली। अब आप जब भी इंटरनेशनल मुआहदे के लिए जाते हैं तो हिंदुस्तान कहते हैं जी शिमला एग्रीमेंट के तहत बात कर लेते हैं। अब इस मुआहदे में न कोई टाइम लाइन मुकर्रर की गई, न कोई मसाले थी, किरदार को माना गया, न किसी थर्ड पार्टी किरदार को माना नहीं गया। जमील साहब आपका शॉर्ट कमेंट, उसके बाद मुझे वाइंड अप करना है। जी बिल्कुल, इसमें सही फरमा रहे हैं जनरल साहब, लेकिन उसमें एक और इंटरनेशनल कानून है जो कि सबकत ले जाता है और वो समहाउ हमारी कमाईगी रही है, हम नहीं बता सके हैं। वो है अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के चैप्टर 1 चैप्टर 2 के तहत जो उसमें दिए हुए हैं क्लाजेज, वो हमारे शिमला मुआहदे के मामले में उसमें हमें एज देता है कि हम दुनिया को बता सकें मल्टीलैटरल मामले को मल्टीलैटरल लेवल पे हम लेके जा सकते हैं। तो उसमें हमें थोड़ी सी और एफर्ट करनी पड़ेगी और ये मल्टीलैटरल इंडिया की एक कोशिश रहेगी कि बायलैटरल और जुल्म तादी करता जाए, वो जुल्म से तम करता जाए और सिर्फ बायलैटरल का बहाना करके दुनिया को बीच में ना आने दे। ये मामला हल ही मल्टीलैटरल पे होगा और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक होगा। बहुत शुक्रिया। जमील अहमद खान एक्स एम्बेसडर हमारे साथ मौजूद है, जेल रिटायर्ड एजाज अहमद का भी बहुत शुक्रिया। इरशाद साहब और इज़हार साहब, आपने भी हमारे साथ ज्वाइन किया प्रोग्राम में, बहुत शुक्रिया आपका। प्रोग्राम का वक्त हुआ खत्म। अल्लाह हाफिज़।